رلاتا ہے مجھے کو وطاف کا منظر جہاں پہ دشمن نے برسائے پتھر جہاں پہ دشمن نے برسائے پتھر لہو جس میں تہرے زمین دیکھا نہ آسمان نے کبھی بھی ایسا نظارہ شاید عظیم المرتبہ حافظ قرآن قاری قرآن قاری محمد سہیل صاحب دامت برکاتہم العالیہ ہیں, تو سن لیجئے ایک ایسا قاری جو شعبہ حفظ و تجوید کا ماہر فن اور کامیاب مدرس ہے, جو اصول و ضوابط مخارج و صفات کے ساتھ ساتھ روایت حفظ کی گہری معلومات رکھنے والا ہے, جو برسہ برس سے فن تجوید کی خدمت پہ معمور ہے. میری مراد حضرت قاری محمد سہیل صاحب دامت برکاتہم العالیہ استاد شعبہ حفظ مدرسہ دارالعلوم پیر بٹاون بارہ بنکوی ہیں. آئیے دوستو استقبال کرتا ہوں قاری قرآن کا اس شعر کے ساتھ کہ تعویذ کے لیے نہ تجارت کے لیے ہے, تعویذ کے لیے نہ تجارت کے لیے ہے, اے مومنو قرآن تلاوت کے لیے ہے, اے مومنو قرآن تلاوت کے لیے ہے. ہندو ہو مسلم ہو سکھ ہو یا عیسائی, ہندو ہو مسلم ہو سکھ ہو یا عیسائی, قرآن ہر انسان کی ہدایت کے لیے ہے, قرآن ہر انسان کی ہدایت کے لیے ہے. مائک پر جناب قاری سہیل احمد صاحب دامر برکاتہم العالیہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا ماشاءاللہ ماشاءاللہ
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. ما شاء الله ما شاء الله. أولئك هم الفاسقون. الله أكبر الله أكبر. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. أصحاب الجنة لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عليم الغيب والشهادة هو والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان
اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ والله الخالق البارئ المصور ما شاء الله والله الخالق البارئ المصور يسبح له ما في السماوات والأرض ما شاء الله وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين ما شاء الله صدق الله